برائے تاجیر زہور مولی زمانہ رواز بلندر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ خالق کا نام بلند ہے سب مل کر بلند جواب دے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ شکر گزار ہوں میرے اکبر کا کہ انہوں نے مجھے آج دعوت کلام دیا ماشاءاللہ سے مجھ سے بہتر پڑھنے والے پڑھ چکے ہیں اور مجھ سے بہتر پڑھنے والے بھی پڑھیں گے مالک تمام کی ڈیوٹی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے عامر انکل تشریف فرمایا اور کیسا انکل بھی موجود ہیں ماشاءاللہ ان کے والد گرامی کی بلندی درجات کے لیے ایک بار مل کر درود بھیجے گا اپنے مزاج کے مطابق اور آپ کے مزاج کے مطابق چار رشتوں سے آغاز کلام کرنا چاہتا ہوں کتنا اجازت ہے ایک بار مل کے درود بھیج رہا ہوں ولی کا نارا ولی کا نارا لگانا بہت ضروری ہے علی کا نعرہ لگانا بہت ضروری ہے جس کو میری بات پر یقین ہے ضرور میرے ساتھ دے گا علی کا نعرہ لگانا بہت ضروری ہے بہت ضروری ہے کیوں بہت ضروری ہے اگلے حصے پر کوئی توجہ چاہ رہا ہوں علی کا نعرہ لگانا لگانا بہت ضروری ہے علی کا لگانا بہت ضروری ہے ارے منافقوں کو جلانا صاحب بھی تشریف فرمایا آپ کی نظر اگلا شیئر کرو بس ہمارے خاص دیکھیے گا علی کا نعرہ لگانا بہت ضروری ہے اور زبان میں سمیت مارے جناب سیدہ السلام علیہ کی شان میں آپ کی سماعتوں کی نظر دیکھے گا اور رسول رکے کے رسول رکے کے بتاتے تھے
झुकाना बहुत जरूरी है। मुझे अंदाजा है कि वक्त बहुत कम है, मैंने सिर्फ चार मिसरे पढ़ने थे लेकिन छह मिसरे हो गए, तो चलिए दो मिसरे और भी सुन ले। यहाँ पे सर को झुकाना बहुत जरूरी है, और कहा सहाबा ने मैं हबी हमारे बस में नहीं, कहा सहाबा ने मैं हबी हमारे बस में नहीं, सब अली को बुलाना, बस अब अली को बुलाना बहुत जरूरी है। बहुत जरूरी है, और नुसैरी और मुकसिर है, परेशान हो यहाँ किसी की भी बात नहीं हो रही, नुसैरी और मुकसिर है हर तरह सजा, अरे यहाँ की दा बचाना की शहादत की मजलिस है। चंद मिसरे जितने गुजारे।